ہم ڈبلیو جی آر کی جانب سے سلیم آفریدی آپ کے ساتھ. السلام علیکم لال کھیت, عید مبارک, ہیپی نیو ایئر. آپ کون؟ ہیلو ایف ایم ڈبلیو جی آر, ہم بول رہے ہیں امیتابھ بچن. کون بنے گا کروڑ پتی سے؟ کروڑ پتی ارے امیتابھ بچن اور کروڑ پتی والا کیا ہے امیتابھ بھائی, کیا ہے, کیسے فون کیا اور سناؤ؟ ارے بھائی یہ آپ کے متر ہمارے پاس بیٹھے ہیں اور ہمارے ساتھ کھیل رہے ہیں کون بنے گا کروڑ پتی, اور آخری پرشن پر آ کر رک گئے ہیں اور اپنی آخری لائف لائن فون آف فرینڈ استعمال کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ نے ان کے سوال کا صحیح جواب دیا تو ایک کروڑ روپے کا چیک ہم انہیں دے دیں. لیکن چیک اسے دیکھو تو مجھے جواب دینے میں کیا فائدہ؟ ارے بھائی آپ کے متر جو ہوئے, مگر متر نام کا میرا کوئی جاننے والا نہیں ہے. ارے متر کے معنی ہوتے ہیں میرے دوست, آپ کا دوست یعنی کہ سعید ہوا. کون سعید بابا؟ ارے وہ آپ کے پاس بیٹھے, وہ امیتابھ سے جانا مت دیو, وہ میرے 250 روپے کھا کے بھاگا ہوا ہے. ایک سال تو ادھار لیے دیتے نہیں ہے. چلے تو آپ ایک کروڑ روپے میں سے دے دیں گے. کیوں بھائی دے دیں گے نا آپ؟ ہاں یار سلیم یار دے دوں گا یار, میرے پہ اعتبار کر بھائی. تیرے پہ تو اعتبار کر لیتا ہوں مگر ان لوگوں پہ کیسے اعتبار کروں, یہ تو قسمیں کھا کے توڑ دیتے ہیں اور وعدہ کر کے بھول جاتے ہیں. نہیں آپ بالکل چنتا مت کیجیے کیونکہ ہم ان کو ایک کروڑ روپے کا چیک ضرور دیں گے. کیا چیک؟ نہیں بھائی چیک ویک پہ اعتبار نہیں, کیا پتا باؤنس ہو جائے. اور کیا پتا جس بینک کا چیک دے رہا ہوں وہ بینک ابھی بنا ہے کہ نہیں. ارے بھیا آپ اتنی فکر کیوں کرتے ہیں, ہم آپ کو نقد دے دیں گے, آپ اتر تو دیں. اتر ہاں دوں گا, کیوں نہیں دوں گا, مجھے تو دنیا کے کسی بھی متعلق پوچھ لو, اپنے خاندان کے متعلق پوچھو اس کا بھی اتر دوں گا. اچھا چلیے پھر یہ بتائیے کہ امیتابھ بچن یعنی کہ ہمارے ڈیڈی کا نام کیا ہے؟ تمہارے ڈیڈی یعنی تمہارے باپ کا نام بتاؤں؟ لیکن پہلے آپشن تو دو. کیا مطلب آپ کا؟ مطلب اے بی سی ڈی چار باپ بتاؤ گے تو اپنے اس میں سے ایک نکالوں گا نا. ارے بھیا یہ کیسی باتیں کر رہے ہو تم؟ پھنس گئے بچو. چلو نکالو ایک کروڑ روپے نکالو. بےمانی نہیں بچو, بےمانی. ارے کیا ہو گیا میاں آپ کو؟ نہیں تم بےمانی کرتے ہو بچو, ہمارا جیسا دل کرتا لا تو مانا بڑے آئے ایک کروڑ روپے دیں گے تو میں تم سے ایک سوال کا جواب پوچھتا ہوں, اگر تم نے صحیح جواب دیا میں تم کو ایک ارب دوں گا. ایک ارب؟ ارے بھائی تو پھر جلدی پوچھیے. اچھا پوچھتا یہ بتاؤ کہ شوہر کب بیوی سے خوش ہوتا ہے, اے منگنی کے وقت, بی نکاح کے وقت, سی رخصتی کے وقت, یا ڈی بچوں کی پیدائش کے وقت؟ جلدی جواب دو جلدی. ایک منٹ بھیا جلدی کہو ورنہ سمے سماپت ہو جائے گا پھر دیکھ لینا. ہم سمجھتے ہیں کہ ڈی یعنی کہ بچوں کی پیدائش کے وقت. تمہارا ڈی ہے؟ یس. کانفیڈنس؟ کانفیڈنٹ. سوچ لو لاک کر دوں؟ بالکل لاک کر دیں. دیکھ لو اگر تالا لگا دیا تمہارا باپ میں کھول سکتا. ایک منٹ میں اپنی لائف لائن 50-50 کا استعمال کرنا چاہتا ہوں. 50-50 کا دور ختم ہو گیا بچو, اب تو اسماعیل تارا فلموں میں آ رہا ہے اور ماجی جہانگیر امریکہ میں ٹیکسی چلا رہا ہے. چلو جلدی بتاؤ. میں جنتا کا ووٹ لینا چاہتا ہوں. جنتا کو میں نہیں مانتا. چلو جلدی بتاؤ, ہار مان گئے؟ یس. ان میں سے کسی بھی وقت نہیں. شوہر بیوی سے اس وقت خوش ہوتا ہے جب بیوی شادی کے ایک دو سال بعد 10 دن کے لیے میکے جانے کا کہتی ہے. صحیح ہو نہیں؟ یہ بات تو بالکل صحیح. تو ہار گئے. چلو ایک دفعہ پھر بتاؤ, ایک ارب اور دوں گا. یہ بتاؤ سب سے زیادہ شادیاں کہاں ہوتی ہیں؟ ہمارے خیال سے کہ چین میں. نہیں امریکہ میں. نہیں جاپان میں. جاپان میں بھی نہیں. ہندوستان میں. ہمیں کہیں بھی نہیں. سب سے زیادہ شادیاں شادی حالوں میں ہوتی ہیں. اچھا تو ایک سوال کا جواب دو, یہ بتاؤ بلی 7 سال کے بعد کیا ہو جاتی ہے؟ یہ کہ کون سے سوال کر رہے ہیں آپ؟ 7 سال کے بعد بلی 8 سال کی ہو جاتی ہے پاگل. اچھا ایک اور آپ کا اور سوال بتا دو, یہ بتاؤ آج کل انڈیا میں سب سے زیادہ پاپولر ہیرو کون ہے؟ ظاہر بات ہے کہ رتک روشن. رتک روشن بالکل صحیح جواب. یہی تو امیتابھ تمہاری خوبی اور انصاف ہے, حالانکہ تم اپنے بیٹے کا نام بھی لے سکتے تھے. تم جیت گئے. ارے بھیا ایک ارب روپے کا سوال تھا کیا؟ ٹھیک ہے ارب چاہیے نا, دبئی چلے جاؤ وہاں بہت سارے ارب ملیں گے, انہیں میرے سلام کا نا اور اپنا کام کا نا کام ہو جائے گا.